أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، کل جو کن تھی آیت و تلاوت کرن گیلی ہوتی تجھے بھی تر اللہ تعالیٰ اپنی حفاظت چے کا ذرائع سے منشا چی چیزوں نوٹ کرو چا سبب کا طریقہ کار استعمال کرن ہوتا فرشتہ ذریعہ تجھے بابا سنگلو تو ان اللہ تعالیٰ سو دنیا چی اصلاح یا دنیا چے بگاڑ سلسلہ بھی تر اللہ سو کا قانون سے آنی اللہ سو عذاب علامک دنیا چی طاقت سو کا حل داتا ہی ساتھی تو اللہ تعالیٰ سنگلو تو اتا جو کنتی ہے تو تلاوت کرن گے لیتے جب اتر کو اللہ تعالیٰ اپنی طاقت سو اظہار کرتا آنی اللہ تعالیٰ اپنے تے وسائل چو اظہار کرتا جے کنتے وسائل چے جن اللہ تعالیٰ عذاب قوموں پر ہڑتا فرموتا اللہ تعالیٰ ہو الذی یریکم البرق خوفا وطمعا. اللہ تو کس جے کن تم کا اس دا ہڑتا جے کہتا کہ تمہیں بھیتے کو رہتا یعنی تم کے دلی منشا امیدوں کو رہتا وینشی اس صحاب الثقال یعنی بلی بھار بھار بادل اخلن ہرتا پیدا کرتا وینشی اس صحاب الثقال بلی بلی بار بار یعنی بوجل بادل تم کے سبب موڑ تم کے سبب پیدا کرتا وَيُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ وَالْمَلَائِكَةُ مِنْ خِيفَتِهِ. اسی کس گڑ گڑو تیجی تسبیح یعنی تحمید بیان کرتا یعنی فرشتے کو تیجی تسبیح کرتا تیجی بھیجے ہیں وَيُرْسِلُ الصَّوَاعِقَ یعنی تی اس کو فیٹو دا جے کن تیز منشا اوپر پڑتا فَيُصِيبُ بِهَا مَنْ يَشَاءُ. اللہ تعالیٰ جے کو نہ اوپر چاہتا تیز گالتا وَهُمْ يُجَادِلُونَ فِي اللَّهِ حالانکہ اللہ سلسلہ تن بحث کرتے رہتا وہ ہوا شدید المحال یعنی اللہ چی ذات بلی طاقتور یعنی منتقم ہوتے یہ اللہ تعالیٰ اپنی چند نشانیوں دکھڑ لیں برق بلن اس جگنتی پڑتا عام اس جگنتی لیٹ اللہ پر ٹوبلیٹ سال اللہ پر جگنتی اس جلتا اوز اونچے ڈمار ہوا مارو اونچے ڈمار تیکا برق پڑتا اس جگتا اتام کا بہت زیادہ سما کلتا کہ ایز علامت وڈلی ایز جگہ تحت ہے تجھے پٹر پاؤس کو ہو سکتا یا وہ لوگ گڑ گڑے ہو سکتا کٹ کٹ کڑام بنا دنیا رہتا تاسب ایز بھلی مارو شروع کے علامہ بال منشا بے کو دہاڑتا کہ گڑ گڑو یو ایز پڑے بول یعنی بال منشا ہے جن امید کو رہتا کہ ایز علامہ کہتا نہیں کو پاؤس پڑتا لو یعنی ہم جی گادا جھاڑا ماڑا نکے دتلے بول تے اللہ تعالیٰ انگا سنگ لو ہو الذی یریکم البرق اللہ کی ذات تکت جے کن تم کا اس دا ہڑتا یہ اس اللہ کی مخلوق ہے اللہ سنگلہ نہیں اونچے اللہ کے حکمہ پر رہنچے اللہ سے حکم نظر نہیں ہو سکے نا بس چمار پلت بولو مارو تری پاؤ دیتا اس کو رہنا گڑ گڑو کو رہنا بس چمار پوس پڑنے کا خالی اس گڑ گڑو گڑ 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 وستے رہتا یہ اللہ کی قدرت ہی اللہ کے حکمہ نے اونچے بعض مانچے چونکہ یہ جی طاقت پر ڈھیکا کر دیوی دیوا بلتا گڑ گڑو دیو اس ٹیکا کو ایک دیوی دیوتا مانتا یہ اللہ سنگتا کہ کنیا کے حکما کے تابے نا صرف اللہ کے حکما کے تابے تے اللہ تعالیٰ سنگ لو کہ جے کہتا ایز ایتا بعض منچے دیکھا خوف کی حالت بھی در پلتا کہ ایز علامہ ہے جو پٹر گڑ گڑو یا اس پڑھ سکتا بھیتے رہ دکتے بعض منچے دیکھا امید کی حالت بھی در پلتا یعنی اس پڑھ لاما ہے جو پٹر پہنچ ایتا انسانا چی جے کنتی دلا چی کیفیتوں رہتا گڑ گڑو اتنی ایز اتنی یہ اللہ تعالیٰ سنگ لو کہ وہ الذی یریکم البرق خوفا وطمعا اللہ تعالیٰ تم کا اس دہڑتا ہی حالت بہتر
کہ تنکے تلی چند منشا خوف تاری رہتا کہ اس پڑت بن آنی چند منشا جی دلا تمع بلن امید امید رہتا کہ پاؤس پڑتلو آنی ہی جن آمچی گادی آنی آمچی زاڑا ماڑا فائدہ دتلو وینشی اس صحاب الثقال صحاب بلن موڑ انشا انشی بلن پیدا کرو جے ثقال بلن ایکدم بوجھن موڑ ہوتا نا موڑی بھیتر پانی رہتا پاؤسا گھنن ہوتا اللہ تعالیٰ سنگلا کہ وینشی اس صحاب الثقال بھاری بھرکم ایکدم بھار ناگر موڑ گینن اللہ تعالیٰ پھٹوتا موڑ پیدا کرتا نہیں تھے کہ پھٹوتا یہ سمجھتی تو اللہ کی قدرت ہوئی لیکن اس اللہ کی قدرت ہو باستے ہمارے انسان سبب رحمت زیادہ باستے ہمارے اس چیز ہو اللہ کی انسان سبب زحمت کو زیادہ بلے وہ پوس پڑھنا بولے کٹ لو تباہی جاتا آج کل ہمیں پلتا پانی زیادہ آئی لی موڑ زیادہ آئے لو گڑ گڑو زیادہ آئے لو اس وڑلی پڑ لی یہ سبس چیز ہو ہم کے سبب رحمت کو جاتا آنی اگر اللہ سے فیصلہ ڈالو تو اس چیز ہم کے سبب اللہ کے عذاب سے ذریعہ کو جاتا ہم کو غور کرو اللہ تعالیٰ سنگتا وہی سب بھی ہو راہ ڈو بھی ہم دیے راہ بننا گڑ گڑو گڑ گڑو بولتا گڑ گڑو جو کہتا ہے تھا اللہ کی تسبیح کرتا ہے ہر چیز اللہ کی تسبیح کرتا ہم کا کلنا ہے وہی من شیئن الا یسبح بحمدہ ولکن لا تفقهون تسبیحہ ہر چیز اللہ کی تسبیح کرتا لیکن تمہیں دن کی تسبیح ہلکانا ہر چیز یہ چیز اپنی ایک قدروں کا ضروری نہ ہمیں جو کہیں اپنی ضبط ہمیں آپس ہلکاتا یہ اپنی جانور ہلکو جی ضروری نہ جانور ہلکانا دین جانور آپس میں ضبط ہمیں ہلکانا اس چیز کو تاسب ہر چیز ہم کو ہلکو مڑوں کا ضروری نہیں تاسب رات بلان گڑ گڑا بلتا گڑ گڑوں کو اللہ کی تسبیح کرتا گیا یعنی اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتا گیا بعض منشے بعض روایت متر کو ہوتا ترمیدی وغیرہ متر کو ایسے رات بلن ایک فرشتوں کو گڑ گڑے وغیرہ اڑوسو فرشتوں تو تسبیح کرو جی بول نہیں تھا جاؤں سکتا گڑ گڑوں کو تسبیح کرتا یعنی جی کون تو فرشتوں گڑ گڑو یعنی اس ہڑو چاہو مامور وٹے اللہ ترفیل تو کو اللہ کی تسبیح کرتے رہتا والملائکۃ من خیفت اسی کا فرشتے جو کون رہتا ملائکہ بلن فرشتے خیفہ بلن بے خوف اللہ کے بھیجے ایجنٹ ان کو تسبیح کرتے رہتا فرشتے کو اللہ بھیتے رہتا ہر وقت اللہ کی تسبیح بیان کرتے رہتا اللہ سنتا یہ جو کون مخلوق گڑ گڑو یہ اللہ کی تسبیح بیان کرتا اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتا اللہ کی پاکی بیان کرتا فرشتے جے کون گناہ کرو سو ہمیں تصور کو کرو سکنا اللہ کے ہر حکم کے تابع ان ہر وقت اللہ کی تسبیح بیان کرتے رہتا ہم کا کٹ لو اللہ کی تسبیح بیان کرو کا اللہ کی حمد بیان کرو کا ایک انسانہ سب ہے جو بتر سبق ہے ٹھیک ہے سر اللہ کے بھی ہم کی دلا دھراؤں کا ٹھیک ہے تو فرشتے بھی تھا کہ اللہ جو سخت تم ہم کے اوپر یہ ہو سکتا تھا ہم کا کٹ لو بھی کا تھے وہاں پر سو اللہ کے عذابہ مسلم اور چاہ سب ہر وقت اللہ کی تسبیح یعنی پاکی بیان کرتے رہا ہم کا وہی سبح الرعد بحمده والملائکۃ من خیفتہ سنگلے گڑ گڑوں کو اللہ کی تسبیح یعنی اللہ کی حمد و ثنا سبحان اللہ الحمدللہ پڑھتے رہتا ہم کو الخو پڑھنا ہے لیکن اللہ کی تسبیح تن کو کرتا والملائکۃ من خیفتہ فرشتے کو اللہ کے بھیجے جلا بتر رہا جان اللہ کے بھی یعنی خوف رہا جان تن کو تسبیح کرتے رہتا وہی رسل الصواعق سائقۃن کی جمع صواعق بننا جے کنتی اس حال پڑھتا بولے منچا اوپر پڑھتا کھٹ کھٹ کھٹا ہم کرو نہیں تھا یعنی اس پڑھن منچے مرتا ٹھیک ہے سائقہ بولتا سائقہ بولے تو ایک دم کان پھڑتا دے جانا جو لو آواز دیتا اللہ بولتا وہی رسل الصواعق ہر اس پڑھ لی اس پڑھا تیجے بھیتر ہی صفت رہنا ہے خالی اس چمکتے رہتا لیکن لے لیتے رہتا لیکن ہر اسے بھیتر منچا اوپر پڑوچی کا صلاحیت رہنا ہے جے کونا اللہ حکم دیتا تی سر اس پڑوچے یعنی جے کونا اوپر پڑھ بڑھو اللہ سنگتا تین چو پر کس پڑوچے اللہ ٹپ پائیں دانا اسے چیزوں یہ سبس چیزوں اللہ کے حکمہ کے تابع رہتا تاسب اللہ تعالیٰ بولتا وہی رسیل الصواعق یہ جے کون اس پڑھوں ہوتا تی اس کو اللہ کا پٹاؤں چھے فیصیب بہا میشا اصاب عیسیب بلا لاگوچے اس پڑوچے میں یشا ہمارا جے کون اللہ چاہتا جے کون تے بندہ اللہ چاہتا تینچے اوپر کے اس پڑھتے لی اپنی منمانی اس پڑھنا یہ کو سمجھ اللہ کی قدرت کے تاب ہے اللہ کے نظام کے تاب ہے اپنا اپن کہیں چیز دنیا پہ تر جانا اللہ سنتا اٹلو اللہ کی قدرت ہے یہ سمجھ ہے بیجی بہم یجادلو نفی اللہ جادل یجادل بلنا بحث و بحثہ کرتے مکہ جی منشا برا سنتا اٹلو سام کی نشانی پلتے وٹے بیجو اللہ سلسلہ دین الٹی پلٹی بحثو کرتا اللہ وٹے کا نائی کا اللہ سری منشا شریک کرتا بوتا شریک کرتا اللہ کی قدرت سے انکار کرتا
ناخد اللہ ری چڑواتی نسبت کرتا فرشتے اللہ کی چڑوے بلتا عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے خود بلتا یہ ناخد اللہ کتابی تر بحثہ بھی تر پڑھن مانڈے وہ شدید المحال محال بلا ایک دم طاقتور یعنی تدبیر کرن انتقام کے اندر تدبیر کرن انتقام کے اندر عیسیٰ اللہ تھی ذات اللہ کے بڑے سخت طاقتور یعنی ہر چیز سے اللہ انتقام گنتا یعنی بھلی تدبیر سے کام کرتا بجو ہے نا پسا بتر بحث کرتے واٹے حالانکہ یہ چیز انسانہ سبب سزاوار نہ ہے یہ جے کوتی مخلوق جے کو نامی مونے یعنی بیجان بنو خطا یہ اللہ کے حکم کی تابع رہا اللہ کی تسبیح کرتا اللہ کے بھین کے دلا بتر سے تیرے نام کا اللہ بڑا کٹلے بھیو کا اللہ کی ہم انسان بلن سمن بڑلی یعنی افضل مخلوق کٹلے ہم کا اللہ کی عبادت کرو کا کٹلے ہم کا اللہ ری متوجہ لوں کا کٹلے ہم کے دلا بتر اللہ کے بھی رہوں گا یہ آیتن اللہ تعالیٰ ہم کا ہے سانگو جاتا ایک ترین اللہ تعالیٰ سنتا کہ یہ کون تھی اس پڑھتا یا اس سلتا یہ کو اللہ طرف ان کا دے ہوتے اللہ داخل جا ہم کا تاسب ہمیں پلتا دوسری چیز اس یہ کتا ہے تھا منشا امید کو کرو چو یہ حق ایسے بیوسوں کو حق ایسے کہ کہا یہ جو پٹر کا سے ہم کا کل نا تاسب بھیجا رہا ہوں کا نمی خالی امید کر ان کو فائدہ نہیں خالی بھی کو فائدہ نہیں اس ساتھ تو اللہ کے حکمات تابع حاصل ہے تیسری چیز جو تھی موڑ ہوتا یہ جو بتر پاؤز رہتا ہے کو اللہ تعالیٰ طرف نہیں ہوچے کتلی مقدار کاس چھ کاس ہی کو اللہ طرف نہیں ہوتے چوتھی چیز جو کہ سنگلے کے گڑ گڑو رہو فرشتے رہو یہ سبس مخلوق اللہ کی تسبیح کرتا اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتا تیجی عذابات بھیتے رہتا تیرے نام کا کو حجن بھیتے رہوں کا پانچویں چیز جو کہ سنگلے کے جو کہ اس منشا اوپر پڑھتا یہ کو اللہ کے حکمان پڑھوچے جی گنا اوپر پڑھو چاہتا یہ کو اللہ کے حکمان کا پڑھوچے آخر بھی تر اللہ تعالیٰ سنگتا کہ اللہ تعالیٰ بھلی تدبیر کرو بھلی سخت واٹے جی کونا چاہتا انتخاب کر سکتا تاسب اللہ کی ذات نمی بھیتے رہوں گا اللہ تعالیٰ اللہ کے بھی یعنی اللہ سو یقین ہم کا نصیب کرو کہ جو حکمہ مطابق زندگی گزروں کی توفیق دے آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین سبحان اللہ وبحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک